उम्मीद है आप सब भी खैरियत से होंगे। हैरत कदा में आज जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इसका उन्वान है हवेली के बुज़ुर्ग। इसकी मुसन्निफ़ा हैं अस्मा एजाज़। सर्दियों की एक ठिठुरती हुई शाम थी। सर्दी और वो भी क्वेटा जैसे मकाम की। कंधारी हवा चलने के बाद यूँ मालूम होता था गोया तमाम कायनात जम कर रह जाएगी। यख बस्ता हवाओं ने रोज़मर्रा की ज़िंदगी मफलूज करके रख दी थी और क्वेटा के बासी सरे शामी अपने अपने घरों में मुक़य्यद होकर रह गए थे। मैं अपने शौहर के पास आतिशदान के सामने बैठी स्वेटर बुन रही थी। हमारी गुफ्तगू का मौजू आसेब ज़दा मकान थे। बातों ही बातों में बरगज़ीदा हस्तियों और सांपों वग़ैरह का ज़िक्र चल निकला जो किसी मकाम को अपना मस्कन बनाकर रहना शुरू कर देते। मैंने अपने शौहर से पूछा, क्या ऐसा होना मुमकिन है कि एक बुज़ुर्ग किसी मकान में अपना ठिकाना बना लें? पहले तो मैं भी इस पर यकीन नहीं रखता था, मगर ख़ुद हमारे यहाँ चंद एक ऐसे वाक़यात पेश आए कि इस ख़याल से मुझे भी मुत्तफ़िक होना पड़ा। क्या सुनना पसंद करोगी? एक लम्हे के लिए मेरे शौहर आतिशदान में लपकते हुए शोलों पर नज़रें जमाए रहे और फिर गला साफ़ करते हुए बोले, ये वाक़या आज से तकरीबन 23 बरस पहले पेश आया था। उस वक्त हम लोग बटाला शहर में मुकीम थे। हमारा मकान अंदरून खजूरी दरवाज़ा वाक़े था। ये रंजीत सिंह के ज़माने की पुरानी एक मंजिला हवेली थी जो ज़माने के सैकड़ों सर्दो गरम देखने के बावजूद इंतहाई शानदार दिखाई देती थी। हवेली का दरवाज़ा एक तंग सी गली में खुलता था। सहन में दाखिल होने से पेशतर एक तारीख डेवड़ी में से गुज़रना पड़ता था। डेवड़ी में रोशनदान न होने की वजह से दिन के वक्त भी घटाटोप अंधेरा छाया रहता था। सहन खासा कुशादा था और उसके चारों तरफ रिहाइश के लिए कमरे बने थे। हवेली का एक हिस्सा वालिद साहब मरहूम ने अपनी वर्कशॉप के लिए मखसूस कर रखा था। सन 1946 में वालिद साहब ने अपनी वर्कशॉप कपूरी दरवाज़े के बाहर कुछ ज़मीन ख़रीद कर मुंतकिल कर दी, लेकिन हवेली में दो प्रेस हनूज़ बाकी रह गए थे जिन पर 4 मुलाजिम काम किया करते थे। पड़ोसियों की ज़बानी अक्सर ये सुनने में आया था कि रात के वक्त उस हवेली में किसी शख्स को चलते फिरते देखा गया है, मगर हमें यकीन ना आया क्योंकि घर के किसी फ़र्द ने कभी उस शख्स की झलक तक ना देखी थी। और फिर ये सुनी सुनाई बात एक हकीकत बनकर सामने आ गई। उस शख्स को सबसे पहले देखने वाले मेरे भाईजान थे। गर्मियों की एक खुशगवार रात थी। चांदनी तमाम कायनात पर कैद किए हुए थी। भाईजान सहन में घर के बाकी अफराद के साथ सोए हुए थे। यकायक उनकी आँख खुल गई, जैसे उनकी छठी हिस्स ने उन्हें बेदार किया हो। चांदनी में उन्होंने एक ह्योला सा देखा जो कोठे की मुंडेर के साथ साथ धीरे धीरे चलता हुआ सीढ़ियों की तरफ बढ़ रहा था। एक लम्हे के लिए उन्हें अपनी आँखों पर यकीन न आया। उन्होंने ज़ोर ज़ोर से अपनी आँखों को मसला, मगर वो उस ह्योले का वजूद झुठला ना सके। आखिर दबे पांव उठे, हॉकी हाथ में पकड़ी और आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ चढ़ने लगे। आखिरी सीढ़ी पर पांव रखते ही उन्होंने एक नूरानी सी सूरत सफ़ेद बुर्राक लिबास में मलबूस अपने सामने खड़ी पाई। सफ़ेद दाढ़ी में उनका चेहरा चांद की माने दमक रहा था। भाईजान सहरज़दा से उन बुज़ुर्ग की तरफ टिकटिकी बांध कर देखने लगे। बुज़ुर्ग के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई और वो सीढ़ियों के रास्ते सहन में उतर गए। भाईजान सख्ती की सी हालत में अपनी जगह से जुम्बिश तक भी ना कर सके।
چند لمحوں کے بعد وہ چونکے اور صحن کی طرف لپکے، مگر تلاش بسیار کے باوجود انہیں اس بزرگ ہستی کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ صبح کے وقت جب بھائی جان نے یہ واقعہ سنایا تو سب نے اسے ان کی دماغی اختراع پر محمول کیا، اور پھر ایک ماہ کے اندر ہی اندر گھر کے تقریباً تمام افراد نے کسی نہ کسی طرح اس بزرگ ہستی کی جھلک دیکھ لی، اور سب کو یہ بھی معلوم ہو گیا کہ انہیں صحن کے دائیں جانب والی سب سے پچھلی کوٹھری کی طرف اکثر جاتے دیکھا گیا ہے۔ ورکشاپ میں جو 4 آدمی پریسوں پر کام کرتے تھے، ان میں ایک کا نام صادق تھا۔ وہ ایک سابق فوجی تھا، گہرے گندمی رنگ کا لمبا تڑنگا جوان۔ اس کی عمر اس وقت کوئی 30 سال ہوگی، 30-35 کے لگ بھگ۔ وہ دوسری جنگ عظیم میں برما کے محاذ پر لڑ چکا تھا۔ جنگ ختم ہوئی اور ہزاروں فوجی بے روزگار ہو گئے۔ صادق بھی انہی میں سے ایک تھا۔ وہ اس وسیع دنیا میں بالکل تنہا تھا۔ ماں باپ عرصہ ہوا فوت ہو چکے تھے، لہٰذا نوکری سے برخاست کیے جانے پر وہ رنجیدہ نہیں ہوا، بلکہ اسے کچھ مسرت سی ہوئی، کیونکہ فوجی زندگی سے اب اس کی طبیعت بھی سیر ہو چکی تھی۔ اور پھر ایک روز اس کی ملاقات والد صاحب مرحوم سے ہوئی۔ ایک کو ملازم کی تلاش تھی اور دوسرے کو ملازمت کی جستجو۔ دونوں میں باہم تصفیہ ہو گیا اور صادق کو ورکشاپ میں ملازم رکھ لیا گیا۔ میری عمر اس وقت کوئی 12 برس کے لگ بھگ ہوگی۔ میں اکثر صادق سے اپنی حویلی کے بزرگ کا تذکرہ کیا کرتا، مگر وہ ہمیشہ اسے مذاق میں ٹال دیتا اور میں خون کے گھونٹ پی کر رہ جاتا۔ میں نے کئی بار اس کی شکایت بھائی جان سے بھی کی کہ یہ ان بزرگ کا وجود تسلیم نہیں کرتا، اور بھائی جان مسکرا کر کہتے، کوئی بات نہیں، اسے بھی جلد ہی ان کی ایک جھلک نظر آ جائے گی۔ صادق ایک نظر بھائی جان پر ڈالتا اور کہہ کر شانے اچکاتے ہوئے اپنے کام میں مصروف ہو جاتا۔ جلد ہی ایک ایسا واقعہ ظہور پذیر ہوا جس نے صادق کا دماغ درست کر دیا، اور جب تک وہ ہمارے پاس رہا اس نے بزرگ کے وجود کو نہیں جھٹلایا۔ جون سن 1946 کی ایک گرم شام تھی۔ خورشید تمام دن آگ برسانے کے بعد افق کے پردوں کی اوٹ میں روپوش ہو چکا تھا۔ سورج کے ڈوبتے ہی ہلکی ہلکی ہوا نے گرمی کی حدت کسی حد تک کم کر دی تھی۔ گھر کے تمام افراد حویلی کے صحن میں بیٹھے بجلی کے پنکھے کی ہوا سے لطف اندوز ہو رہے تھے اور مختلف موضوعات پر گفتگو ہو رہی تھی۔ وقت دھیرے دھیرے سرکتا رہا اور رات اپنی اتھاہ گہرائیوں کے ساتھ کائنات پر جلوہ افروز ہوتی رہی۔ محلے کی مسجد سے مؤذن کی آواز بلند ہوئی اور اذان کے احترام میں ہم سب خاموش ہو گئے، صرف پنکھے کی ہلکی سی گونج سنائی دے رہی تھی۔ اذان ختم ہو گئی اور پھر یکا یک پرسوز آواز کے ساتھ خاموشی کا تسلسل ٹوٹ گیا۔ اس کے فوراً ہی بعد حویلی کی ڈیوڑی میں کسی بھاری چیز کے گرنے کی آواز سنائی دی۔ یہ سب کچھ چند لمحوں میں وقوع پذیر ہوا اور ہم سب حیرت سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ والد صاحب مرحوم اور بھائی جان تحقیق کے لیے فوراً ڈیوڑی کی طرف بھاگے اور ان کے پیچھے پیچھے روشنی لیے ہم بھی چل دیے۔ دوسرے ہی لمحے ہم سب کی آنکھیں فرط حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ صادق ایک لٹھ کی مانند فرش پر پڑا تھا، اس کا تمام جسم پسینے میں شرابور ہو رہا تھا اور سانس دھونکنے کی طرح چل رہا تھا۔ بھائی جان نے اسے پکارا مگر وہ آنکھیں موندے بے حس و حرکت پڑا رہا۔ وہ بے ہوش تھا۔ بسد دشواری اسے اٹھا کر اندر لائے۔ بجلی کی روشنی میں اس کا چہرہ بالکل زرد نظر آ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے دیے گئے، ہتھیلیوں اور پیروں کے تلووں کی مالش کی گئی اور تقریباً 15 منٹ کی انتھک کوششوں کے بعد اس نے آنکھیں کھولیں۔ اف، اس کی آنکھوں سے کس قدر دہشت نمایاں تھی۔ آج بھی جب یاد آتا ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ کہاں گئی؟
اس نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے گرد و پیش کا جائزہ لیتے ہوئے کانپتی آواز میں پوچھا، وہ کون صادق؟ والد صاحب مرحوم نے نرم آواز میں پوچھا۔ صادق نے ایک لمحے کے لیے متوحش نگاہیں والد صاحب مرحوم کے چہرے پر مرکوز کر دیں اور پھر ایک گہری سانس لیتے ہوئے کروٹ بدل لی۔ کیا بات ہوئی صادق؟ تم کس کے متعلق پوچھ رہے ہو؟ اس نے جواب نہ دیا اور اشارے سے پانی مانگا۔ پانی کے چند گھونٹ حلق سے اتارنے کے بعد اس کی طبیعت بڑی حد تک سنبھل گئی، مگر اس کی آنکھیں ہنوز ویران ویران سی نظر آ رہی تھیں۔ اس کے پسینے سے تر جسم کو دیکھتے ہوئے میں نے پنکھے کا رخ اس کی طرف موڑ دیا۔ ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں نے خاطر خواہ اثر دکھایا اور صادق اٹھ کر چارپائی پر بیٹھ گیا۔ اعجاز میاں، بڑے پریس کے ساتھ ایک تعویذ لٹکا ہوگا، ذرا لپک کر لے آنا، یکا یک صادق نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ میں نے چشم زدن میں تعویذ لا کر اسے دے دیا، جسے گلے میں ڈالتی ہی اس کی طبیعت میں حیرت انگیز تغیر رونما ہو گیا اور وہ حسب سابق چاق و چوبند نظر آنے لگا۔ اس نے چند لمحے توقف کیا اور پھر ٹھہرے ٹھہرے لہجے میں بولا، اس حویلی میں بزرگ کے قیام کو میں آج تک محض ایک ڈھکوسلا ہی سمجھتا رہا، مگر ان کی حقیقت مجھ پر واضح ہو گئی ہے اور یقیناً اس بابرکت ہستی کے طفیل میں نے آج ایک نئی زندگی پائی ہے۔ ہم سب متجسسانہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھنے لگے اور مجھے اس کے یہ الفاظ سن کر دلی مسرت ہوئی۔ اس نے اپنا گلا صاف کرتے ہوئے کہا، تقریباً 3 برس ہوئے، میں اور میرا ایک دوست رات کے وقت برما کے گنجان جنگلوں میں سے گزر رہے تھے۔ جاپانی فوجیں ہر محاذ سے پسپا ہو رہی تھیں اور اتحادی فوجیں ان کا تعاقب کرتی ہوئی مسلسل آگے بڑھ رہی تھیں۔ ہم دونوں اپنی یونٹ سے بچھڑ چکے تھے اور اس کی تلاش میں مارے پھر رہے تھے۔ ہر طرف گھٹاٹوپ اندھیرا چھایا ہوا تھا اور دور دور تک کسی متنفس کا نام و نشان تک نہ مل رہا تھا۔ ہم قدم قدم پر ٹھوکریں کھاتے، جھاڑیوں سے الجھتے بدستور بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ ہمارے کپڑے تار تار ہو چکے تھے، ہمارے جسم تھکن سے چور ہو چکے تھے، جگہ جگہ خراشیں آئی تھیں اور ان میں ناقابل برداشت جلن ہو رہی تھی۔ دل چاہتا تھا کہ یہیں لیٹ کر گہری نیند سو جائیں، مگر جان ہر حال میں عزیز ہوتی ہے۔ ہم صبح ہونے سے قبل اپنی یونٹ سے مل جانا چاہتے تھے، کیونکہ ان دنوں اکا دکا جاپانی سپاہی جنگلوں میں بکھرے پڑے تھے، جو موقع ملتی ہی اتحادی سپاہیوں کو موت کے گھاٹ اتار کر گھنے جنگلوں میں روپوش ہو جاتے۔ ہمارے قدم اٹھتے رہے اور ہم ہر کھٹکے پر چونکتے رہے، مگر ہم رکے نہیں، بدستور آگے بڑھتے رہے۔ اس سنسان جنگل میں اگر پتا بھی گرتا تو دل دہل جاتا اور بے اختیار انگلی رائفل کے ٹریگر پر جا پہنچتی۔ اچانک جنگل کی خاموش فضا گھنگروؤں کی چھن چھن سے مرتعش ہو گئی۔ ہم دونوں کانپ اٹھے۔ ہلکی سی خنکی ہونے کے باوجود میرا تمام جسم پسینے میں شرابور ہو گیا۔ یہی حال میرے ساتھی کا بھی ہوا۔ دوسرے ہی لمحے ہم دونوں قریب ہی جھاڑیوں کی اوٹ میں چھپ گئے۔ یہ کیسی آواز تھی؟ خدا جانے۔ یکا یک وہی آواز رات کے سناٹے کو ایک بار پھر تہ و بالا کر گئی اور اس کے ساتھ ہی خوف و دہشت سے میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر اٹھتی محسوس ہوئی۔ اندھیرے کی وجہ سے مجھے اپنی ساتھی کی حالت کا علم نہ ہو سکا، مگر میری حالت اس وقت نہایت دگرگوں ہو رہی تھی۔ اچانک مجھے اپنا دل حلق میں اٹکتا ہوا محسوس ہوا، کیونکہ اس بار گھنگروؤں کی آواز ہمارے بالکل نزدیک تھی۔ میں دل ہی دل میں جل تو جلال تو کا ورد کرنے لگا اور پھر دوسرے ہی لمحے میری چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ ایک نہایت حسین اور نوجوان لڑکی، زیورات سے لدی پھندی زرق برق لباس میں ملبوس، ہمارے قریب ہی اٹکھیلیاں کر رہی تھی۔ اس کے پاؤں کی ہر حرکت کے ساتھ گھنگروؤں کی جھنکار پیدا ہوتی تھی۔ میری پیشانی پسینے سے تر ہو گئی اور میں نے اپنے ساتھی کا شانہ
मजबूती से पकड़ लिया। मेरा साथी धीरे से मेरा हाथ थपथपाते हुए बोला, सादिक, हौसला रखो, मेरी मौजूदगी में ये तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। मगर ये है कौन? कोई भी हो, मगर इंसान नहीं। मेरा दोस्त एक नेक और परहेजगार शख्स होने के अलावा एक अच्छा आमिल भी था, लिहाजा मैं उसकी बात झुठलाने की जसारत ना कर सका। थोड़ी देर तक वो मुंह ही मुंह में कुछ बुड़बुड़ाता रहा, फिर मेरा हाथ पकड़ कर उठाया और मैं लड़खड़ाते कदमों से उसके साथ चल दिया। यह देखकर मेरी जान निकल गई कि उस पुरस्रार लड़की ने भी हमारा पीछा करना शुरू कर दिया था। यार, इस बलाए नागहानी से तो पीछा छुड़ाओ। फिक्र मत करो, ये हमें कोई गज़न नहीं पहुंचा सकती। अपने दोस्त की मौजूदगी में रफ्ता रफ्ता मेरा खौफ बिल्कुल दूर हो गया। यकायक मेरे जहन में एक अनोखे ख्याल ने जन्म लिया। मैंने दिल में सोचा कि अपने दोस्त का इल्म आजमाया जाए, देखे तो सही उसके आमिल होने में कितनी हकीकत है। लिहाजा मैंने उसे उकसाया कि उस लड़की को कील कर अपने काबू में कर ले। पहले तो वो ना माना, मगर मेरे बार बार मजबूर करने पर आखिर वो राज़ी हो गया और ज़ेरे लब बोला, देखो सादिक, तुम्हारे मजबूर करने पर मैं तुम्हें एक तमाशा दिखाता हूँ, घबराना बिल्कुल नहीं। वो रुक गया और मुझे भी ठहरने का इशारा किया। इस दौरान में वो मुसलसल ज़ेरे लब कुछ पढ़ता रहा। इसके बाद उसने अपने और मेरे गिर्द फूंक मारकर एक हसार कायम कर लिया और आहिस्ता आहिस्ता कुछ पढ़ना शुरू कर दिया। ये अमल 10 मिनट तक जारी रहा। इस असना में उस लड़की की हालत में एक अजीबो गरीब तग़य्युर रूनुमा हुआ। पहले तो वो अटकेलियाँ करती फिर रही थी, लेकिन अब साकतो जामद एक जगह खड़ी टुकर टुकर हमारी तरफ देख रही थी। साथ ही साथ वो कुछ परेशान भी दिखाई दे रही थी। यकायक मेरे साथी ने यके बाद दीगरे उसकी तरफ 3 फूंकें मारी। तीसरी फूंक के साथ ही लड़की की चीखें बुलंद हुईं और दूसरी ही लम्हे मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। उस हसीन लड़की की बजाय मैंने एक नहायत मकरूह सूरत जंगल में गायब होते देखी। जाते जाते वो मुझे धमकी दे गई कि मौका पाते ही वो मुझे जान से मार देगी। धमकी सुनकर मेरी रूह फना हो गई, मगर मेरा दोस्त फिर आड़े आया और मुझे दिलासा देते हुए बोला, फ़िक्र न करो सादिक, मैं तुम्हें एक तावीज़ दूंगा जिसके होते हुए वो तुम्हारा बाल भी बीका नहीं कर सकेगी, मगर उसकी एहतियात तुम पर लाजिम होगी। अगर किसी वक्त भी ये तावीज़ तुम्हारे जिस्म से अलग हो गया तो फिर मैं तुम्हारी सलामती की ज़मानत नहीं दे सकूँगा। अगली सुबह यूनिट में पहुंचकर मेरे दोस्त ने सबसे पहले मुझे एक तावीज़ दिया जिसे आज तक मैंने अपने जिस्म से जुदा नहीं किया था। बदकिस्मती से आज जब मैंने नहाने के बाद कपड़े तब्दील किए तो तावीज़ को प्रेस के साथ लटका दिया और कपूरी दरवाज़े वाले कारखाने चला गया। मुझे बिल्कुल याद नहीं रहा कि तावीज़ मेरे पास नहीं है। जब मैं वहाँ से लौटा तो अंधेरा फैल चुका था। हल्की हल्की हवा चलने से मौसम कदरे खुशगवार हो गया था। मैं जब मोरी दरवाजे के पास पहुंचा तो दम भर के लिए हवा का लुत्फ़ लेने को करीब ही कुएं की मुंडेर से टेक लगा कर बैठ गया। न जाने मुझे कब नींद ने आ दबोचा और कब तक मैं वहाँ सोता रहा। यकायक मुझे महसूस हुआ जैसे किसी ने उठा कर मुझे सड़क के दरमियान फेंक दिया हो। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा। वाकई मैं सड़क पर पड़ा हुआ था और फिर दूसरे ही लम्हे मुझे वही मनहूस सूरत नज़र आई जो इससे पेशतर बर्मा के जंगलों में देख चुका था। बेसाख्ता मेरा हाथ मेरी गर्दन पर गया। मेरा दिल धक से रह गया। तावीज़ गायब था। फ़ौरन याद आया कि वो तो मैं कारखाने ही में भूल आया हूँ। दूसरे ही लम्हे मैं वहाँ से बकटट भाग निकला। तमाम रास्ते मुझे अपने अकब में कदमों की आवाज़ सुनाई देती रही। मैं नहीं जानता ये फ़ासला मैंने क्यों कर तय किया और कैसे उस शे की दस्तबर्द से महफूज रहा। मुझे इतना मालूम है कि जब मैं अंधाधुंध इस हवेली की डेवड़ी में दाखिल हुआ
تو قدموں کی وہ آواز جو میرا پیچھا کر رہی تھی دہلیز کے باہر ہی رک گئی تھی۔ اس کے بعد مجھے اپنا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا محسوس ہوا۔ اب مجھے یقین ہو چکا ہے کہ واقعی اس حویلی میں کوئی بزرگ ہستی قیام پذیر ہے جن کی برکت سے وہ خبیث مخلوق دہلیز کے اندر قدم نہیں رکھ سکی۔ اتنا کہہ کر صادق خاموش ہو گیا اور ہم حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ واقعی بڑا دلچسپ اور حیرت انگیز واقعہ تھا۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ صادق کی داستان سچی ہوگی؟ میں نے اپنے شوہر سے پوچھا۔ اس کی حالت تو کم از کم یہی ظاہر کرتی تھی۔ دوسرے اس کا صدق دل سے بزرگ کے وجود کو تسلیم کرنا بھی اس کی سچائی کا ضامن ہے۔ ہاں، اگر صادق زندہ ہے تو وہ خود بھی اس واقعے کی تصدیق کر سکتا ہے۔ اور میں انجانی سی سوچوں میں ڈوبی آتش دان میں لپکتے ہوئے شعلوں کو تکنے لگی۔ اس کہانی کا ماخذ ہے سیارہ ڈائجسٹ دسمبر سن 1971۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جانے خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اور اگر یہ کہانی یا میرا انداز پسند آئے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔